السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید آپ سب بخیر ہوں گے۔ بہت ہی افسوس اور دکھ کے ساتھ یہ خبر شیئر کر رہا ہوں کہ ترکی میں شدید قسم کا زلزلہ آیا، یعنی 8.7 اتنا شدت کا زلزلہ تھا۔ 3800 اموات کی خبر آ رہی ہے کہ ترکی اور شام میں، کیونکہ یہ جو زلزلہ آیا جو ترکی کا حصہ تھا وہ شام سے اس کا بارڈر ملتا تھا، تو جس کی وجہ سے دونوں ملک میں تباہی آئی۔ ترکی میں زیادہ تباہی آئی اور شام میں کم تباہی آئی، لیکن اب تک کے مطابق 3800 لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ کم و بیش 1710 عمارتیں لمحوں میں زمین دوز ہو گئی۔ وہیں پر زلزلے سے اموات کی تعداد 2380 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ 14483 افراد زخمی ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان کا کہنا ہے کہ ترکی میں زلزلے سے اموات میں کتنا اضافہ ہوگا اس کا ابھی اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اب تک 45 ممالک سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن میں مدد کی پیشکش کر چکے ہیں۔ Minister Kyriakos Mitsotakis had expressed his condolences to the two countries and pledged assistance in a post on Twitter. Deeply saddened by the devastating earthquake disaster in Turkey and Syria, our heartfelt condolences go out to the families of the victims and our thoughts are with all the people affected. Greece is mobilizing its resources and will assist immediately, said Mitsotakis. The Greek Prime Minister and President Katerina Sakalaropoulou spoke by phone with Turkish President Tayyip Erdogan and conveyed their support. زلزلہ 1939 کے بعد اب تک کی سب سے بڑی تباہی ہے۔ دوسری جانب شام میں ہلاکتوں کی تعداد 1420 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ 2100 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلہ مقامی وقت کے مطابق صبح 4:17 پر آیا، جبکہ لوگ گہری نیند میں سو رہے تھے۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلے کی شدت 7.9 ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلے کا مرکز ترکیہ سے جنوب میں غازی انتب صوبے کے علاقے نارداگی میں تھا، جبکہ زلزلے کی گہرائی 17.9 کلومیٹر تھی۔ اس صوبے کی آبادی تقریباً 20 لاکھ ہے اور یہ صوبہ شام کے قریب ہے، جس کی وجہ سے شام میں بھی بڑے پیمانے پر تباہی مچی۔ ترک میڈیا کے مطابق زلزلے کے شدید ترین جھٹکے 1 منٹ تک محسوس کیے گئے۔ جھٹکوں کے باعث لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ زلزلے کے جھٹکے قبرص، یونان، شام، اردن، لبنان اور فلسطین میں بھی محسوس کیے گئے۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان نے ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان نے زلزلے میں متاثر تمام شہریوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ امید ہے کہ جلد از جلد کم سے کم نقصان کے ساتھ مل کر اس آفت سے نکل جائیں گے۔ ترک حکام کا کہنا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں 2786 امدادی ٹیمیں امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ ترک ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسی کا کہنا ہے کہ زلزلے کے بعد سے اب تک 100 سے زائد آفٹر شاکس محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے سے کم از کم 1710 عمارتیں گر گئیں۔ ترک میڈیا کا کہنا ہے کہ آذربائیجان سے ترک ریسکیو کے 370 ماہرین ترکیہ پہنچ رہے ہیں، جبکہ امریکہ، روس، یوکرین، بھارت، پاکستان و دیگر ممالک نے بھی ترکیہ کو ہر ممکن مدد فراہم کرنے کی پیشکش کی ہے۔